Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Labbaik, labbaik, labbaik ya Rasulullah sallallahu alayka wa sallam. Raditu billahi rabba wa bil Islam deena wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula. Mawlaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil خلقی کلہیمی رب ذوالجلال کی حمد و ثنا سید المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار گوہر بار میں حدیث درود و سلام عرض کرنے کے بعد السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آج کی یہ نشست سلسلہ تشکر کی دوسری نشست ہے. عالم اسلام کا ایک نہایت اہم موضوع عقیدہ معصومیت, اس کے لحاظ سے اہل سنت کے عقیدے کے خلاف جو ایک بہت بڑا طوفان برپا ہوا, اس سے نبرد آزما ہونے کے لیے رب ذوالجلال نے ہمیں استقامت عطا فرمائی. قید تنہائی کا مرحلہ بھی اللہ کے فضل سے, خیر و عافیت سے, باعزت مکمل ہوا. اس سلسلہ میں ان لوگوں کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے اس موقع پر حق کا ساتھ دیا. پہلی نشست میں علماء ہند, علماء بنگال اور علماء نیپال کا شکریہ ادا کیا گیا جنہوں نے تحریر و تقریر سے اہل سنت و جماعت کے موقف کی حمایت کرتے ہوئے بندہ ناچیز کی تائید کی اور بڑا سنہری کردار ادا کیا. آج پاکستان کے علماء و مشائخ کے لحاظ سے یہ نشست ہے. اب تو تقریباً ہزاروں کی تعداد میں علماء و مشائخ, ائمہ و خطباء میرے موقف کی حمایت میں, جو حقیقت میں اہل سنت و جماعت کا 14 صدیوں کا موقف ہے, اس کی حمایت میں اپنی آواز بلند کر رہے ہیں. چونکہ حق کا ساتھ اگر ایک جملے کے ساتھ بھی دیا جائے تو وہ بھی ذریعہ نجات بن جاتا ہے, اور حق کی مخالفت ایک جملے سے بھی کی جائے تو وہ بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کی بربادی کا باعث بن جائے. تو جن لوگوں نے حق کا ساتھ دیا, فتویٰ تحریر کر کے, کتابیں تحریر کر کے, تقریروں سے ریلیاں اور جلوس منعقد کیے, یا کہیں کوئی ایک جملہ ہی حق کی حمایت میں بولا, اللہ ان سب کو اجر عظیم عطا فرمائے, دارین کی سعادتیں عطا فرمائے. اور جو لوگ ابھی تک شک و شبہ کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں, اللہ ان کو بھی یقین کی منزل عطا فرمائے, اور جو گمراہ ہوئے, بھٹک گئے اور صراط مستقیم سے بہت دور چلے گئے, رب ذوالجلال ان سب کو بھی واپس صراط مستقیم پہ آنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو باطل قوتیں اس حق کے مقابلے میں آئیں, رب ذوالجلال ان باطل قوتوں کا خاتمہ فرمائے اور دین برحق کو ہر طرف غالب فرمائے. پاکستان کے اندر جب یہ مسئلہ چلا تو اولین لوگوں میں حضرت محدث اعظم پاکستان قدس سر العزیز کے جامعہ رضویہ مظہر الاسلام کے اندر جو شیخ الحدیث ہیں, حضرت علامہ مفتی محمد سعید قمر سیالوی صاحب حافظہ اللہ تعالی, آپ نے بڑے وثوق کے ساتھ, دلائل کے ساتھ ہمارے موقف کی حمایت کی. مکمل تائید کرتے ہوئے آپ نے مختلف سیمینارز میں, جلسوں میں مفصل خطابات کیے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. شدید دباؤ کے باوجود بھی
आपने कलमा हक बतरी के अहसन बुलंद किया और अल्लाह के फजल से इस मौकिफ को आगे बढ़ाने में अपना भरपूर किरदार अदा किया। ऐसे ही आस्ताना आलिया कोटला शरीफ के साहबजादगान, उन्होंने बड़ा ही बुनियादी किरदार अदा किया और बड़े तूफ़ानों का मुकाबला किया। और जो आस्ताना आलिया मुकद्दसा कोटला शरीफ को मरकज़ियत हासिल है, उस मरकज़ियत के तकाज़ों के मुताबिक उन दोनों शहज़ादों ने ज़माने पर ये वाज़े कर दिया कि हक का साथ किस तरह दिया जाता है। मेरी मुराद हज़रत साहबज़ादा डॉक्टर मियाँ सगीर अहमद मुजद्दिदी साहब और हज़रत साहबज़ादा मुफ्ती मियाँ तनवीर अहमद मुजद्दिदी साहब, आस्ताना आलिया कोटला शरीफ के ये चश्मो चराग, इन्होंने अवामी इज्तिमाआत के अंदर तूफ़ानों का मुकाबला किया और लौमाता लाइम की परवाह किए बग़ैर हक के परचम को बुलंद किया। अल्लाह ताला इनको भी जज़ाए खैर अता फ़रमाए। और इस वक्त आस्ताना आलिया कोटला शरीफ का ये सुनहरी किरदार पूरी दुनिया में दरगाहों खानकाहों के सज्जादा नशीनों के लिए मिशल राह है। बिलखुसूस नक्शबंदी तसव्वुफ से रिलेटेड जो आस्ताने हैं उनको ज़रूर तवज्जो करनी चाहिए, क्योंकि आस्ताना आलिया कोटला शरीफ शरकपुर शरीफ का भी पीर खाना है और शरकपुर शरीफ के जितने खुलाफा हैं फिर उनका भी पीर खाना है, खा वो हज़रत कैला वाला शरीफ हो, खा वो हज़रत कर्मा वाला शरीफ हो, खा वो गंग शरीफ हो, जितने भी आस्ताने शरकपुर शरीफ से फैज़ याफ्ता हैं उन सब के लिए ये एक हुज्जत और दलील हैं खुसूसी तौर पर। ऐसे ही आस्ताना आलिया शरकपुर शरीफ से फैज़ याफ्ता है आस्ताना आलिया भिक्की शरीफ। तो इस बुनियाद पर एक बड़ी ही इम्पॉर्टेंस और अहमियत के साथ आस्ताना आलिया कोटला शरीफ के किरदार को देखा जा रहा है। अव्वलीन ताईद करने वालों में मरकज़ी जामिया मुहम्मदिया नूरिया रिजविया बिकी शरीफ हज़रत हाफिज़ुल हदीस पीर सैयद मोहम्मद जलालुद्दीन शाह साहिब नक्शबंदी कादरी कुद्दिस सिर्रुल अज़ीज़, आपने उस दारुल उलूम की 1941 में बुनियाद रखी क़याम पाकिस्तान से पहले। इसके जो अव्वलीन असातिज़ा हैं जिनके बुढ़ापे की उम्र में बंदा ना चीज़ को भी उनसे शर्फ़ तलम्मुज़ हासिल है और अभी अल्लाह ताला के फ़ज़ल से वो बक़ायदे हयात हैं, और फिर जो अव्वलीन फ़ौज़ला हैं मरकज़ी जामिया मुहम्मदिया नूरिया रिज़विया भिक्की शरीफ के, उन्होंने भी इस सिलसिला में बड़ा भरपूर किरदार अदा किया। उनमें हज़रत अल्लामा मुफ्ती मुहम्मद करीम बख्श जलाली साहिब हाफिज़हुल्लाह ताला, जो भिक्की शरीफ से ही फ़ारिग़ुत्तहसील हुए और फिर
سال ہا سال طویل عرصہ تک وکی شریف میں پڑھایا. حضرت حافظ الحدیث رحمہ اللہ تعالیٰ کی ظاہری حیات میں افتاء کی ذمہ داری بھی جن کے سپرد تھی اور جنہیں شیخ الفقہ کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے, آپ نے بدری کے احسن اس حساس موڑ پر حمایت بھی کی, رہنمائی بھی کی اور اپنی بڑی خصوصی دعاؤں سے نوازتے رہے, اور اب بھی ان کی شفقتیں اسی طرح ساتھ ہیں. ایسے ہی شیخ النحو والمعانی حضرت علامہ حافظ محمد نذیر احمد گوندل جلالی صاحب, آپ نے بھی ابتدائی مرحلہ میں ہی بڑے دو ٹوک الفاظ میں ہمارے موقف کی حمایت کی اور دوسروں کو بھی ترغیب دی, اور اس موقف کو واضح طور پر اہل سنت و جماعت کا موقف قرار دیا. آپ بھی بکی شریف سے فارغ التحصیل ہوئے اور بکی شریف میں ہی سال ہا سال آپ نے پڑھایا اور ابھی بھی بقاعد حیات ہیں. آپ نے رہنمائی بھی کی, حمایت بھی کی, دعائیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمارے ساتھ ہیں. انہی احباب میں بکی شریف کے جو اولین فضلاء ہیں ان کی تائید اور حمایت بھی بڑی بنیادی حیثیت رکھتی ہے, جن میں شیخ الحدیث جامع المعقول والمنقول حضرت مفتی محمد عبد اللطیف مجددی جلالی حافظہ اللہ تعالی ہیں, جنہوں نے ایک طویل عرصہ تک جامعہ نعیمیہ لاہور میں شیخ الحدیث کی حیثیت سے ہزاروں لوگوں کو علم کے نور سے منور کیا, اور اب وہ مدینہ العلم جامعہ مدینہ العلم گوجرانوالا کی مسند تدریس کی رونق ہیں. حضرت حافظ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کے تلامذہ میں ان کا ایک بہت ہی منفرد اور ممتاز مقام ہے. انہوں نے بھی اس سلسلہ میں ایک مرتبہ نہیں بارہا اپنے خصوصی کلمات سے نوازا, بلکہ عوامی اجتماعات میں انہوں نے اس عقیدے کے لحاظ سے اس وقت جو رفض کے خلاف ضرورت تھی بھرپور حمایت کی. انہوں نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ فریضہ سر انجام دیا. آپ بہت علیل ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ ان کو اس جہاد کی بہترین جزا عطا فرمائے. مرکزی جامعہ محمدیہ نوریہ رضویہ بکی شریف کے اولین فضلاء میں سے جو اب زندہ ہیں وہ, اور حضرت حافظ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کے جو تلامذہ اور مرید ہیں ان میں کشمیر کی سرزمین کے وہ عظیم صوفی عالم دین یادگار اسلاف تحفظ ناموس رسالت کے لحاظ سے جن کی بڑی خدمات ہیں, استاذ العلماء حضرت علامہ محمد بشیر مصطفی صاحب, آپ نے بھی بر وقت اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اس موضوع پر بڑی اصولی گفتگو کی اور اپنی حمایت جو ہے اس سلسلہ میں, اور پھر ان کے صاحبزادہ صاحب محمد اعجاز مصطفی صاحب انہوں نے بھی اس سلسلہ میں بڑی کاوشیں کیں, اور بالخصوص کشمیر کی سرزمین کے لحاظ سے ان کی یہ بڑی توانا آواز تھی, اور اب بھی اللہ کے فضل سے وہ اسی عظیم مشن پہ کاربند ہیں اور اس کو آگے پھیلا رہے ہیں. بکی شریف کے عظیم فضلاء یعنی جو اولین لوگ ہیں ان میں حضرت
شیخ الحدیث علامہ غلام قادر صدیقی صاحب جو لاہور میں فتح گڑھ لاہور میں ایک جامعہ کے مہتمم بھی ہیں، کافی سالوں تک جامعہ نعیمیہ میں پڑھاتے رہے اور کئی مدارس میں انہوں نے فیض کو تقسیم کیا اور ایک بڑے علمی گھرانے کے ساتھ ان کا تعلق ہے، آپ نے بھی بڑے احسن طریقے سے اس عقیدے کو واضح کیا اور رفض کا جو حملہ تھا اہل سنت و جماعت پر اس سلسلے میں انہوں نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ ایسے ہی حضرت حافظ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کے اولین شاگردوں میں اور جامعہ محمدیہ نوریہ رضویہ بکی شریف کا جن تلامذہ کو حسن سمجھا جاتا ہے ان میں شیخ الحدیث حضرت قاضی محمد عبد الرحمن جلالی صاحب، انہوں نے بھی بھرپور حمایت کی، اگرچہ اس وقت علالت میں وہ اتنے نحیف ہیں اور اس قدر ان کے لیے علالت کے لحاظ سے مسائل ہیں، لیکن پھر بھی جب انہیں مکمل وہ افاقہ محسوس ہوتا ہے تو وہ اس پر کھل کر اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں اور سال ہا سال سے وہ ہمارے موقف کے معید ہیں، ہمارے اجتماعات میں تشریف لاتے رہے۔ حضرت قاضی محمد عبد الرحمن جلالی صاحب جو سیکریالی کے اندر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ابھی باقاعدہ حیات ہیں، کراچی میں کئی مدارس میں آپ نے پڑھایا، پھر لاہور جامعہ نعیمیہ کے اندر ایک طویل زمانے تک وہ حدیث شریف پڑھاتے رہے، اس سلسلہ میں انہوں نے بھی اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ اس کے علاوہ دیگر بہت سے فضلاء ہیں جامعہ محمدیہ نوریہ رضویہ بکی شریف کے، بلکہ جو اولین فضلاء اور اولین اساتذہ جو اب زندہ ہیں وہ ان سب نے مکمل طور پر ہمارے موقف کی حمایت کی، اور بعد والوں کے لحاظ سے بھی جو ان کے حمایت کے کلپس جاری ہوئے وہ اگلی نشست میں ہم ان کا بھی انشاءاللہ ذکر کریں گے۔ عمومی طور پر اس سلسلہ کے لحاظ سے ایک بڑا ہی مؤثر حمایت کا انداز شیخ الحدیث حضرت المفتی محمد لطف اللہ نوری صاحب بصیر پوری، آپ نے جو کردار ادا کیا وہ بھی کئی لحاظ سے منفرد کردار ہے، یعنی بالکل وہ لوگ کے جن کی تقریروں نے کئی لوگوں کے قبلے درست کیے اور ہوا کا پورا رخ موڑنے میں کردار ادا کیا، اور بہت پہلے وہ اس محاذ پر ڈٹ کے کھڑے ہو گئے، ان میں مفتی محمد لطف اللہ نوری صاحب بصیر پور شریف ایک بہت بڑی علمی بستی ہے، علم و حکمت کا گہوارہ ہے، وہاں سے آپ کا اس بستی سے تعلق ہے، ضلع اکاڑا میں وہ بصیر پور اب تو ایک قصبہ کی صورت اختیار کر چکا ہے۔ آپ نے مفتی محمد لطف اللہ نوری صاحب نے اپنے کئی خطابات کے ذریعے دلائل کے ساتھ ہمارے موقف کی حمایت کی اور کسی دباؤ کی پرواہ نہیں کی، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کا ایک ایک جملہ اس رستے میں نہ جانے کتنے ہزار کتنے لاکھ لوگوں کے ایمان کی تحفظ کے لیے ایک عظیم کردار ادا کر گیا۔ ایسے ہی میری گرفتاری کے بعد بالخصوص جس شخصیت کے خطابات نے باطل کے ایوانوں میں لرزہ طاری کیا اور لوگوں کے اذہان کی تربیت کے لحاظ سے، ذہن سازی کے لحاظ سے جن کی گفتگو اور جن کے دلیرانہ کردار نے ایک بہت ہی قابل ذکر انداز اختیار کیا،
وہ ہیں جمعیت علماء پاکستان کے مرکزی رہنما قائد اہل سنت علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی قدس سر العزیز کے زیر سایہ کام کرنے والے محترم حضرت علامہ قاری محمد زوار بہادر صاحب حافظہ اللہ تعالی، آپ نے بھی کسی بھی مسئلت کو آڑے نہیں آنے دیا اور بڑے نڈر دلیر اور بے باک انداز سے اہل سنت و جماعت کے موقف کی نمائندگی کی، اور آپ اسی پاداش میں آپ کو جیل بھی جانا پڑا، وہی سینٹرل جیل کوٹ لکھپت جس میں میں بند تھا، اس میں وہ بھی تقریباً 15 دن انہوں نے بھی اسیری کے گزارے، اور بڑا بھرپور طریقے سے اس موقع پر جب کہ بڑے بڑے لوگ پھسل رہے تھے تو انہوں نے، قاری زوار بہادر صاحب نے بڑا خوبصورت کردار ادا کیا۔ انہی اولین لوگوں میں بلوچستان کی سرزمین سے استاذ العلماء حضرت مفتی محمد حبیب احمد نقشبندی صاحب، بلوچستان کے اندر جن کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے مدارس کا، مریدین کا، تلامذہ کا، آپ نے اپنے جملہ تلامذہ اور مریدین کے ہمراہ، جس کی تفصیلات ہم علیحدہ ذکر کریں گے انشاءاللہ، آپ نے ہمارے موقف کی حمایت کی، اور یہ صوبہ بلوچستان کا امتیاز ہے کہ جب کشمیر میں، پنجاب میں، سندھ میں، خیبر پختونخوا میں ہمارے خلاف کئی نام نہاد شخصیات روافض کے ساتھ مل کر اہل سنت کی طرف منسوب کئی آستانیں، کئی تنظیمیں، کئی شخصیات، انہوں نے مسلک اہل سنت پر حملہ کر دیا، چونکہ ہم تو صرف آواز بلند کرنے والے ہیں، اصل حمایت یا مخالفت تو مسلک اہل سنت کی ہے، تو جن لوگوں نے یعنی ان صوبوں کے اندر ایسا کام کیا، ایسے میں مجھے معلوم یہ ہوا ہے کہ بلوچستان کی سرزمین ساری کی ساری، اس میں کوئی ایسا جلسہ یا کوئی ایسا جلوس یا کنونشن نہیں ہوا کہ جو اہل سنت کے اس موقف کے خلاف ہو اور ہمارے خلاف وہاں سے کوئی آواز بلند کی گئی ہو۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سلسلہ میں جو بڑا کردار ہے پورے بلوچستان کی حفاظت کے لحاظ سے کہ ان کے عقیدے کی بر وقت حفاظت کی گئی، تو یہ کردار حضرت مفتی محمد حبیب احمد نقشبندی صاحب کا ہے، اور ان کے ساتھ پھر حضرت قبلہ آغا محمد ابراہیم منیب فاروقی صاحب، شیخ الحدیث محمد عبد الرازق صاحب اور دیگر احباب کا ہے، جن کا تفصیل سے پھر ہم ذکر کریں گے۔ مشائخ میں سے اولین، بہت پہلے جن لوگوں نے اس سلسلہ میں کردار ادا کیا، ان میں پیر طریقت حضرت پیر محمد اقبال ربانی ہمدمی صاحب، سجادہ نشین آستانہ عالیہ ہمدم چھانگا مانگا، آپ نے اپنے خطبات میں، اپنے بیانات میں اہل سنت کا جو معصومیت کے لحاظ سے عقیدہ ہے، اس میں اپنا بھرپور کردار ادا کیا، اور حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ، سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے لحاظ سے اہل سنت کا جو عقیدہ ہونا چاہیے، اسے آپ نے بڑے بھرپور انداز میں بیان کیا۔ مشائخ کی صف میں آستانہ عالیہ سواگ شریف، اس کا انفرادی کردار ہے۔ آستانہ عالیہ سواگ شریف کے چشم و چراغ حضرت صاحبزادہ پیر محمد افتخار الحسن صاحب حافظہ اللہ تعالی، جو علماء کی ایک بڑی جماعت کے ہمراہ یہاں مرکز ساتھ صراط مستقیم میں بھی رونق افروز ہوئے اور اپنی حمایت کا اعلان کیا، میری اسیری کے دوران آپ نے
آستانہ عالیہ سواگ شریف کے جتنے خلفاء ہیں اور اپنے لاکھوں مریدین، ان کو اس سلسلہ میں متحرک کیا، اور جب رفض پوری طرح اہل سنت پہ حملہ آور ہو چکا تھا، آپ نے مشائخ طریقت کو اس سلسلہ میں آگاہ کیا، متنبع کیا، اور پیران طریقت کو ان کا جو فرض منصبی تھا وہ یاد دلایا، اور اس لحاظ سے یعنی بڑی خانقاہوں میں آپ نے بھی یعنی اس سواگ شریف کے آستانہ کے پلیٹ فارم سے بڑا بھرپور کردار ادا کیا۔ اہل سنت و جماعت کے عظیم خطیب محقق علماء میں حضرت مفتی محمد غفران سیالوی صاحب حافظہ اللہ تعالی، راولپنڈی کی سرزمین جہاں ایک مخصوص فکر کی وجہ سے بہت زیادہ اہل حق کو مسائل ہیں، اس کے باوجود آپ نے وہاں پر حق کا پرچم بلند کیا اور تند و تیز طوفانوں کا مقابلہ کرتے ہوئے آپ نے فکر رضا کو اچھے طریقے سے اجاگر کیا، اور ملک بھر میں اپنے خطابات کے ذریعے اہل سنت و جماعت کے اس موقف کو آپ نے رائج کیا۔ جماعت رضا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت الحاج ابو داود محمد صادق صاحب قدس سر العزیز، جس جماعت کے پاکستان میں بانی ہیں، اس جماعت کے موجودہ امیر اور نباز قوم الحاج ابو داود محمد صادق صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کے لخت جگر حضرت صاحبزادہ محمد داود رضوی صاحب، آپ نے بھی اپنی جماعت کے پلیٹ فارم سے اور جملہ احباب کی طرف سے بھرپور موقف کا اظہار کیا، اور اس کے حمایت کے اظہار میں آپ نے سب کو اپنے ساتھ بیک آواز کیا۔ پاکستان سنی تحریک کے سربراہ انجینئر محمد ثروت اعجاز قادری صاحب، آپ کا اس سلسلہ میں کردار بھی بڑا جاندار کردار ہے۔ پاکستان سنی تحریک کے جو علماء ونگ ہے، سنی علماء بورڈ، مختلف شہروں میں انہوں نے بھی اپنے طرف سے فتاوی بھی صادر کیے، پھر سنی تحریک کی مختلف برانچز نے ریلیاں بھی نکالیں، میری اسیری کے دوران رہائی کے لیے احتجاج بھی کیے، اور بڑے بھرپور طریقے سے انہوں نے اس سلسلے کو آگے بڑھایا۔ اللہ تعالیٰ انجینئر محمد ثروت اعجاز قادری صاحب کو اس کا اور تمام کارکنان کو بہترین اجر عطا فرمائے۔ بڑی درگاہوں میں سے بلوچستان کے عظیم سید رہنما علامہ پیر سید بہادر شاہ صاحب، آپ کے بے باک خطابات جو ہیں اس سے بھی یہ مسئلہ کافی حد تک ہائی لائٹ ہوا، اور آپ نے بغیر کسی مسلط کو اختیار کیے اہل سنت کے اس عظیم موقف کو بطریق احسن پیش کیا۔ اولین لوگوں میں حضرت شیخ الحدیث مفتی محمد محمود حسین شائق صاحب حافظہ اللہ تعالی آپ بھی ہیں، اور آپ نے بھی جب یہ طوفان بدتمیزی کچھ شر پسندوں کی طرف سے اٹھایا جا رہا تھا، تو آپ ایک چٹان کی طرح اس طوفان کے سامنے کھڑے ہوئے، بہت سے اجتماعات میں آپ نے کلیدی خطابات کیے، اور رائے عامہ کو ہموار کرنے کے لحاظ سے اور سادہ لو اہل سنت جنہیں گمراہ کیا جا رہا تھا ان کو راہ راست پر برقرار رکھنے کے لحاظ سے آپ نے بڑا بھرپور کردار ادا کیا۔ ابھی چند دن پہلے آپ سے میری بات ہو رہی تھی، آپ علیل ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور آپ بتا رہے تھے کہ آپ اس موقف پر ایک تصنیف بھی کر رہے ہیں، اور چند دنوں تک انشاءاللہ وہ کتاب بھی جو ہمارے حمایت میں لکھی جا رہی ہے
इनकी तरफ से मंजरे आम पे आ जाएगी। आज़ाद कश्मीर की सरजमीन से तल्लुक रखने वाले हज़रत मुफ्ती मोहम्मद असलम नक्शबंदी साहब, जिन्हें मुफ्ती मोहम्मद असलम बंदयालवी भी कहा जाता है, अब वो यूके में मुकीम हैं। आपने भी इस सिलसिला में बहुत ही अहम किरदार अदा किया और बतरीक आसन दलाइल के साथ इस मौक़िफ़ को, जो मसला फदक में हमने पेश किया था और आले सुन्नत व जमात का जो 14.5 सदियों में मौक़िफ़ रहा है, उसके लिहाज से आपने भी अल्लाह ताला के फजल व करम से बहुत ही अहम किरदार अदा किया। ऐसे ही हमारी बहुत बड़ी इल्मी शख्सियत हज़रत पीर सैयद तबस्सुम बादशाह बुखारी, ज़िला अटक से दिन का ताल्लुक़ है और बड़े मुहक्किक सादात में से हैं, आपने अल्लाह ताला के फजल व करम से सियादत और ख़ानदान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से बड़ा तहकीकी बयान किया और मुसलसल इस पर अपनी तरफ से उन्होंने उम्मत मुस्लिमा की रहनुमाई की। शेखुल हदीस हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अब्दुल गफूर अलवरी साहिब रायविंड के अंदर, जिनकी बहुत बड़ी दरसगाह है और जिनका बहुत बड़ा किरदार है कुरान सुन्नत की तरवीज व इशात में, जो कि शरपुर शरीफ भी पढ़ाते रहे और कुछ वक़्त गज़ालिय ज़मां हज़रत पीर सैयद अहमद सईद शाह साहिब काजिमी कुद्दस सिर्रुल अज़ीज़ की मसनद पर उनके विसाल के बाद भी आप हदीस पढ़ाते रहे, तो हज़रत अल्लामा मोहम्मद अब्दुल गफूर अलवरी साहिब जो हैं, आपका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने भी बड़े नाजुक मोड़ पर बड़े अहम दलाइल के साथ गुफ्तगू की और कई बड़े बड़े मशायख जो आपके शागिर्द हैं, तलामज़ा हैं, आपने इस सिलसिला में उनकी तशवीश को दूर किया और उन्हें हमारी हिमायत में खड़ा किया। बुनियादी तौर पर जिन लोगों ने तूफ़ानों के सामने खड़े होने का किरदार अदा किया और अहले सुन्नत के अकीदे के लिए उनका वजूद बड़ा मुफीद साबित हुआ, उनमें आस्ताना आलिया शरकपुर शरीफ के चश्मो चराग हज़रत साहबजादा मियाँ जलील अहमद शरकपुरी साहिब हाफिज़हुल्लाह ताला आप भी हैं। अगरचे आपके दीगर जो सियासी मुआमलात हैं, चूँकि इस वक्त भी आप MPA हैं, वो एक अलहदा मुआमला है और हमारा उससे कोई सरोकार नहीं, मसलक के लिहाज से और बिलखसूस इस नज़रिया और अकीदा के लिहाज से जिस तरह वो बरसरे पैकार आए और उन्होंने जो अपनी तरफ से क्लिप जारी किया, बतौर ख़ास उस वक़्त जब नारोवाल की सरजमीन पर एक नहायत ही गैर संजीदा हरकत की जा रही थी और एक नहायत ही गलत फतवा दिया जा रहा था, ऐसे मौका पर आपने बड़ी दलेरी के साथ उन लोगों की तरदीद की और आपने उलमा व मशाइख के लिए जो सिरात मुस्तकीम है इसका तायुन किया। बंदा नाचीज आपका भी शुक्रगुजार है कि आपने बर वक्त इतना बड़ा कदम उठाया और फिर उस पर डटे रहे। ऐसे ही
एक बहुत बड़ी इल्मी शख्सियत जिनका नाम शेखुल हदीस हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद नज़ीर सियालवी साहब, जो फैसलाबाद में जामिया मुहम्मदिया मुईनिया के शेखुल हदीस हैं, बानी मुहतमिम हैं, आपने इस लिहाज से कलम के साथ बड़ा तहरीरी काम किया। पहले एक फतवा आपने लिखा, उसके बाद फिर एक दूसरा फतवा लिखा, मजमूई तौर पर वो तकरीबन 80 सफहात पर मुश्तमिल है आपकी तहकीक, मैंने वो अक्सर जगह से पढ़ी भी है। आपने बड़े ही मुहक्किकाना अंदाज़ के अंदर वो तसनीफ़ किया है उस किताब को, और ये जो मसला था मासूमियत का और इसके ज़िमन में ख़ता इज्तिहादी और ये तमाम जो बातें थीं, अल्लामा हज़रत मुफ्ती मोहम्मद नज़ीर सियालवी साहब ने बड़ा ही अहम मवाद अहले सुन्नत को दिया है तहरीर की शक्ल में, और उसके इंशाल्लाह बड़े दूर रस असरात मुरत्तब होंगे, और इंशाल्लाह वो छप कर वो किताब जल्द ही अहले सुन्नत व जमात के कारकुनान के हाथों में होगी। अल्लाह ताला आपको शिफा कामिला आजला अता फरमाए और आपके इस खूबसूरत अमल को अपने दरबार में कबूल फरमाए। अव्वलीन लोग जिन्होंने इस सिलसिला में हिमायत का परचम बुलंद किया, कराची की सरजमीन से शेखुल हदीस हज़रत मुफ्ती अल्लाह रहम साहिब कादरी हाफिज़हुल्लाह ताला, आपने भी अल्लाह ताला की फजल करम से इस कार खैर के अंदर सबकत हासिल की और बहुत बड़ा किरदार अदा किया। आस्ताना आलिया अलीपुर सजदा शरीफ से हज़रत पीर सैयद ग़ुलाम रसूल शिराज़ी साहिब और पशावर से हज़रत पीर सैयद हैदर मुर्तज़ा शाह साहिब और साहबजादा मोहम्मद अमीनुल्लाह नबील सियालवी साहिब, इन सब का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि इन तमाम हजरात ने बहुत ही बरवक्त और पुरजोर तरीके से हक बयानी की और हक का परचम बुलंद किया। साहबजादा मोहम्मद अमीनुल्लाह नबील सियालवी साहब, चूँकि तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरकज़ी रहनुमा भी हैं और कई बार कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर चुके हैं, इस मौका पर आपने मशाइख के लिए बिलखसूस कई लोगों को फिसलने से बचाने के लिए आपने किरदार अदा किया, और मेरी असीरी के दौरान तंजीमी तौर पर भी आपने भरपूर तरीके से काम किया। अल्लामा मोहम्मद अब्दुल रशीद उवैसी साहब हमारे तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सूबाई रहनुमा भी हैं और फिर कश्मीर की सतह पर तहरीक सिरात मुस्तकीम के मरकज़ी नायब सदर हैं कश्मीर में। आपने अपने खुतबात में तंजीमी इजलास जो है उनके ज़रिए, बाकी जो है वो हर तरह से इस मौका पर हक का साथ दिया, चूँकि आप माशाल्लाह बतरी के अहसन फ़िक्र रज़ा की तबलीग कर रहे हैं और बरेली शरीफ के खलीफा मुजाज हैं। आपने इस सिलसिला में इस मौक़िफ़ को बर वक़्त समझा और उसकी पुरजोर हिमायत की, और अल्लाह के फ़ज़ल से इस सिलसिला में हमारे साथ कार खैर में शरीक हुए। अल्लाह ताला इन तमाम हजरात को जिनका मैं नाम ले रहा हूँ इनको जज़ाए खैर अता फ़रमाए, और इन तमाम हजरात का बंदा नाचीज़ शुक्रिया अदा कर रहा है। आस्ताना आलिया पीर बारू शरीफ से हज़रत साहबजादा मोहम्मद कासिम बारवी साहिब, ये भी उन मशाइख से हैं कि जिन्होंने इस मसला में खुसूसी तौर पर हमारी हिमायत की और हमारे साथ खड़े हुए। अव्वलीन लोगों में हज़रत अल्लामा मोहम्मद इसहाक अलवरी साहब भी हैं कि अभी मेरी गिरफ़्तारी नहीं हुई थी, उससे पहले मैंने इनके अपनी हिमायत में कई खिताबात भी सुने और यहाँ मरकज़ में इनकी तशरीफ़ आवरी भी हुई। कराची की सरजमीन से एक बहुत बड़ी हमारी रूहानी शख्सियत बरेली शरीफ की निस्बत से हज़रत साहबजादा फरत हसन रिजवी साहिब हाफिज़हुल्लाह ताला, आपने भी
اللہ کے فضل و کرم سے بروقت اس سلسلہ میں اپنی آواز بلند کی اور اپنا کردار ادا کیا۔ سنی تحریک کے سربراہ اور حضرت شہید اہل سنت محمد سلیم قادری صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کے لخت جگر حضرت صاحبزادہ محمد بلال سلیم قادری صاحب، آپ نے بھی بھرپور طریقے سے اس موقع پر عقائد اہل سنت کے تحفظ کے لیے اپنا کردار ادا کیا، اپنے احباب کے ذریعے اور اپنے اثر و رسوخ کے ذریعے آپ برسر میدان آئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے۔ علماء کرام کا ایک طویل سلسلہ ہے، انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم علماء و مشائخ جو مزید پاکستان کے مختلف صوبوں سے جن کا تعلق ہے ان کا تذکرہ کریں گے۔ رب ذوالجلال ان تمام احباب کو، تمام علماء و مشائخ کو جن کا ابھی ذکر کیا گیا، جزائے خیر عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔